السلام علیکم میرے پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ہمارے چینل پر نئے مہمان ہیں تو اس سے پہلے گھنٹی کے نشان پہ کلک کرو۔ ہمارے ہر آنے والی ویڈیو اب تک بہت آسانی پہنچ سکے، یہ دیکھ سکتے ہو اعلیٰ قسم کے جانور موجود ہیں۔ اچھی کوالٹی کے جانور موجود ہیں۔ Thank you.